नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही अल्लाहुम्मा इन्फ़अना वल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह हम अपनी बुक को कंटिन्यू करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है, बुक हमारी है रोज़ों के मसाइल, और आज का टॉपिक है नमाज तरावीह के मसाइल यानी कि क़ियामुल लैल। नमाज तरावीह गुज़श्ता सगीरा गुनाहों की मग़फ़रत का ज़रिया है। पहली खुशखबरी माशाअल्लाह, यानी कि अगर रमज़ान में हम रात को क़ियामुल लैल यानी कि जिसको हम तरावीह कहते हैं उसका अहतमाम करते हैं, तो ये जो इंसान से सगीरा गुनाह ज़हन में रहे, सगीरा गुनाह जैसे कि इंसान के चाहने ना चाहने के बावजूद भी सरज़द हो जाते हैं, उनकी मग़फ़रत का ज़रिया बन जाता है। रमज़ान में तरावीह या क़ियाम, रमज़ान बाकी महीनों में तहज्जुद या क़ियामुल लैल ही का दूसरा नाम है। गैर रमज़ान में नमाज तहज्जुद की निस्बत रमज़ान में क़ियाम तरावीह की ताकीद फ़जीलत ज़्यादा है। नमाज तरावीह की मसनून रकतें जो हैं वो 8 हैं, लेकिन गैर मसनून रकतों में की कोई हद नहीं, जो जितनी चाहे पढ़ ले। तो ये चंद पॉइंट थे जिसको हमें समझने की ज़रूरत है। पहली चीज़ है कि हमें इसका एहतमाम करना चाहिए। हमारी जो बहनें हैं, अगर मसाजिद में उनके लिए जगह नहीं भी है, कोई जगह ऐसी भी हैं जहाँ पर मर्दों का तो इंतज़ाम होता है लेकिन औरतों का नहीं होता, तो उस सिलसिले में अपने नेबरहुड में जितनी भी औरतें अगर इकट्ठी होकर पढ़ सकें या फिर फैमिलीज़ मेंबर खड़े होकर इकट्ठे होकर पढ़ सकें, तो इसका एहतमाम ज़रूर करना चाहिए। जैसे रेगुलर दिनों में हम तहज्जुद पढ़ते हैं रात के तीसरे पहर इशा के बाद, थोड़ी देर के बाद उठने या फजर से पहले, तो बेसिकली ये वही है। तो लेकिन ये है कि इसकी जो फजीलत, इसकी जो अहमियत जो है और इसका सवाब जो है वो बढ़ जाता है रमज़ान की रातों में। तो इसके बारे में हम इंशाल्लाह हदीस पाक देखते हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान के रोज़े अल्लाह सुब्हाना ताला ने फ़र्ज़ किए हैं और क़ियाम का तरीका मैंने तुम्हारे लिए मुकर्रर किया है, लिहाजा जिसने ईमान के साथ सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे और रातों में क़ियाम किया, वो इस तरह गुनाहों से पाक हो गया जैसे आज ही पैदा हुआ। कितनी प्यारी खुशखबरी है। तो अगर इंसान ने ये सोचकर सिर्फ़ और सिर्फ सवाब की नीयत से, यानी कि जैसे पीछे हम सारे टॉपिक पढ़ते आ रहे हैं कि उसमें रियाकारी भी नहीं थी, उसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी, अपनी ज़बान की भी हिफाजत की, अपने कानों की भी हिफाजत की, तो इस तरह से उस बंदे ने रमज़ान गुजारा, तो फिर रात को अल्लाह सुब्हाना ताला की इबादत की, यानी कि क़ियामुल लैल किया, तरावीह का अहतमाम किया, नवाफिल पढ़े, कुरान पाक, जैसे फिर मैंने भी पहले बात की है कि जैसे बिज़ी हो, कोई शर्त नहीं है कि ऐसा ही होना है, कोई काउंटिंग की शर्त नहीं है कि जैसे कि हम समटाइम अपने दीन में खुद ही बहुत ज़्यादा मुश्किलात बना लेते हैं कि कोई कहता नहीं 20 पढ़नी ही लाजमी है, फिर यही वक्त है। हाँ, अगर पहले वक्त में अगर आप बहुत ज़्यादा थकावट फ़ील कर रहे हैं, 1 घंटा मगरिब के अगर आपने घर में इत्माम बहनों ने करना है ख़ासकर, तो फिर आप पहला घंटा रेस्ट कर लें, अपने आप को पुश ना करें, उसके बाद थोड़ा रिलैक्स होने के बाद सहरी पकाने से पहले 2 घंटे पहले उठ जाएं, तो फिर अपना ये जो है क़ियामुल लैल का आप कर सकते हैं आसानी के साथ। यानी करना ज़रूर चाहिए, किसी भी तरह से नहीं कि भी इस वजह से अब ये नहीं हो सकता, ये जगह का तयन नहीं है, अब इस चीज़ का इंतज़ाम नहीं है, तो इन सारी चीज़ों को जहन में ला के इन कीमती दिनों को ज़ाया नहीं हमने करना। अगली हदीस पाक हम इंशाल्लाह देखते हैं कि हज़रत अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रमज़ान में रात की नींद की नमाज कैसी होती थी। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में रात की नमाज यानी तरावी यानी रमज़ान के अलावा रात की नमाज यानी तहज्जुद 11 रकतों से ज़्यादा ना पढ़ते थे, यानी कि 4 रकतें
پڑھتے اور ان کے جو ان کی طول کا یعنی کہ لمبائی کا یعنی کہ قیام کا زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھنے کا وہ ذکر کرتی ہیں کہ اس کے حسن کا کیا ہی کہنا تھا. پھر 4 رکعتیں پڑھتے جن کے طول حسن کا کیا کہنا. پھر 3 رکعت وتر ادا فرماتے. تو یہاں پر جس چیز کا ہمیں میسج دیا گیا، پیغام دیا گیا کہ مین چیز جو ہے ہمیں کوانٹٹی کو نہیں دیکھنا. یعنی کہ جیسے کہ ہم نے دیکھا ہے کچھ مساجد میں بھی کچھ لوگوں کو بھی کہ اگر ان کو کہہ دیا کہ 20 تراویح ہی آپ نے پڑھنی ہے تو بس جیسے کہہ لیں کہ فٹافٹ نہ سجدے کی کوئی تمیز ہے، نہ کوئی رکوع کی دعاؤں کا اہتمام اچھے سے ہے، تو فٹافٹ نہ پھر تلاوت قرآن پاک کا کوئی اتنا اہتمام ہے، سکون کے ساتھ کچھ بھی نہیں نظر آ رہا. تو بنسبت 20 پڑھنے کے اگر آپ 8 پڑھ لیتے ہیں، لیکن یہاں پر جس بات کو مینشن کیا گیا کہ قرآن پاک کی تلاوت، چاہے وہ آپ قاری صاحب کر رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، یا پھر آپ خود سے پڑھ رہے ہیں، ایون کہ رمضان کے علاوہ بھی اگر آپ 8 نفل نہیں پڑھنے کی ہمت رکھتے تو 4 ہی پڑھتے ہیں، لیکن ان کی خوبصورتی ایسی ہونی چاہیے کہ واقعی ایک ٹھہراؤ ہو کہ لگے انسان کو کہ انسان واقعی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آگے کھڑا ہے اور اسی سے مخاطب ہے، اور اسی پھر ساتھ سب سے بڑی بات ہے کہ جو آپ پڑھ رہے ہوں اس کو آپ کو اس کی سمجھ بھی آ رہی ہو. تو اس رمضان میں کوشش ضرور کریں کہ قرآن پاک کا کوئی بھی سورہ، کوئی بھی ایسا حصہ ضرور لیں جو کہ میرے نئے لسنر ہیں، کہ اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں. یقین جانے ایٹ لیسٹ آپ جو نماز میں پڑھتے ہیں اس کی تو سمجھ ہونی چاہیے. جسے چھوٹی چھوٹی صورتوں سے شروع کر لیں، کیونکہ جب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تو پھر ہمارے دل پر اثر نہیں ہو رہا ہوتا. تو کوشش کریں کہ اس رمضان میں ارادہ کریں کہ ہم قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جیسے کہتے ہیں نا کہ نیک کام کی جب نیت کرتا ہے تو اسی وقت ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے. اور جب رمضان میں آپ ایسا ارادہ کریں گے کہ قرآن کو میں نے سمجھنا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توفیق بھی انشاءاللہ ہمیں دیں گے. اسی طرح پھر اگلی حدیث پاک ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عشاء اور نماز فجر کے درمیان 11 رکعتیں نماز ادا فرماتے اور ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیرتے اور پھر ساری نماز کو 1 رکعت سے وتر بناتے. یعنی کہ یہ ہمیں ڈفرنٹ جو طریقہ جو حدیث کی روشنی میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ یعنی کہ نفل جو نماز ہوتی ہے نا اس کو ہم کبھی بھی 4 نہیں اکٹھا کر سکتے. جیسے کہ اگر ہم سنہ کو فالو کریں گے، یعنی کہ 2 رکعت کے بعد، یہاں پر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں بتاتی ہیں کہ 2 رکعت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے. تو جب پھر یعنی کہ جیسے 4 یا پھر 6 یا پھر 8 یا پھر 10 یا پھر 12 جہاں تک بھی جب ہوتا کہ اب اینڈ کرنا ہے تو پھر 1 وتر، یعنی کہ وتر کہتے ہیں آڈ نمبر کو، تو پھر 1 بھی پڑھا جا سکتا ہے، 3 بھی پڑھے جا سکتے ہیں، 5 بھی پڑھے جا سکتے ہیں. تو پھر اس پر آ کے اختتام فرما دیتے. اسی طرح پھر جو ہے کہ تراویح کے بارے میں کہ ایک اور حدیث پاک ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزے رکھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تراویح کی نماز نہیں پڑھائی یہاں تک کہ رمضان کے 7 دن باقی رہ گئے، یعنی 30ویں رات، دہائی رات گزر جانے تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز تراویح پڑھائی. پھر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 24 شب کو نماز تراویح نہیں پڑھائی. 25ویں شب آدھی رات گزر جانے کے بعد نماز تراویح پڑھائی. ہم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہی اچھا ہو اگر آپ رمضان کے باقی راتوں میں بھی ہمیں نفل نماز پڑھائیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے امام کے فارغ ہونے
تک امام کے ساتھ قیام کیا، یعنی کہ نماز تراویح باجماعت ادا کی، اس کے لیے ساری رات کے قیام کے کا ثواب لکھا جائے گا۔ پھر حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نماز تراویح نہیں پڑھائی حتیٰ کہ 3 روز باقی رہ گئے، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں 27ویں شب نماز پڑھائی، جس میں اپنے اہل و عیال کو بھی شامل کیا، یہاں تک کہ ہمیں فلاں کے ختم ہونے کا ڈر، یعنی کہ ہمیں اتنا ہو گیا کہ بس اب جو ہے نا کہ رات جو ہے باقی نہیں رہی بہت، یعنی کہ زیادہ، یہاں تک کہ صبح تک، یعنی کہ جب سحری کا ٹائم ہو گیا وہ ختم ہونے والا ہے، یعنی کہ سحری کے تھوڑا سا ٹائم رہنے تک، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کی اور نفل نماز کا اہتمام کیا۔ جیسے کہ پہلے بھی ہم نے دیکھا دوسرے لیکچر میں کہ سحری کو لیٹ کھانا پسندیدہ ہے، تو اس میں یعنی کہ اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ کیوں اختیار کیا، کیونکہ یہ نفل عبادت ہے، کہ لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ یہ ایوری نائٹ کرنا یا پھر ایک ہی طریقے سے کرنا جو ہے وہی ضروری ہے، لوگ اپنے آپ کو مشقت میں نہ ڈالیں۔ تو ہر طرح سے اس حدیث میں بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر کے دکھایا۔ تو انہی چند باتوں کے ساتھ آج کی بات کو کمپلیٹ کروں گی انشاءاللہ۔ اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ کامنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، مزید وضاحت اگر اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔